اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. جس نے صبح کے وقت یہ دعا پڑھی اسے جنت جانے سے کوئی نہیں روک سکتا. حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جو شخص صبح کے وقت یہ دعا پڑھ لے اس کے لیے 100,000 نیکیاں لکھی جائیں گی، اور اگر ان کا انتقال ہو جائے تو اس کی روح کو سبز پرندوں کی شکل میں جنت میں آزاد چھوڑ دیا جائے گا، جہاں چاہیں پھریں. دعا ہے، الحمدللہ الذی توازع کل شیء لعظمته والحمد للہ الذی ذل کل شیء بعزته والحمد للہ الذی اخضع کل شیء لملکه. صدق اللہ العظیم.